گئی شکر کے سجدوں کے آگے ہر اذیت مر گئی قیدیوں سے لڑتے لڑتے خود حکومت مر گئی قیدیوں سے لڑتے لڑتے خود حکومت مر گئی کیا ہوا بیعت کا جب پوچھا تو عابد نے کہا کیا ہوا بیعت کا جب پوچھا تو عابد نے کہا پاؤں کے چھالوں کے نیچے تب کے بیعت مر گئی پاؤں کے چھالوں کے نیچے دب کے بیعت مر گئی صلوات سلام کی جو